پانی نہ بجلی نہ اوقات چھے کونے اسی سے پریشان ہوں گورنمنٹ چاچے سنگا وفا کے جو چوندا سا سان مدد کرے ائی اسی غریب ہوں 400 روپے جاری گرمایو یا پانی دار ہوں یا پیٹن میں کھاؤں اساں راشن وٹو 500 روپے جو مسکین مانو اساں جو کو بحال نہ ہے مہربانی کرے اساں دے مجھے پانی دیو یا بجلی دیو بنیادی سہولت کا بھی کونے نہ روڈ ڈنو نہ پانی ڈنو نہ گیس ڈنو نہ لائٹ ڈنو نہ کچھ کو سب ویچارا مانگو غریب 400-500 دیہی کمانا والا چھا کمائیں ایکڑی شے ہے تو بی شے آئی کو بی ہے تو ٹی شے بھکم پہ مرن چھا کر وجن ان کرے اسیں کم سے کم پانی لائٹ تو ڈنی ونی کائی سہولت اسانکے بنیادی سہولتوں جے کہن ان میں کا بھی کنے نہ سندھ حکومت دینی ہے نہ وفاقی حکومت دینی ہے اسانجو یہ عرض ہے اپیل ہے خدا را اسانکے وہ سہولت بنیادی سہولتوں جے کہن وہ اسان کم از کم دینی 15 سال تھیاں تے رہن دے اسی یہ تکلیف میں اڑا ایو اسان نہ کچھ کوئی اسان کہن سندھ وارن دنو نہ پی پی وارن دنو اسان کہن کون دنو 15 سالن میں اسان ڈاڈی تکلیف کاٹیو असांखे कुझु मिलियो वञे कुझु ॾिनो वञे असीं बि त हिते जा राह कयूं हिते सभिनी खे वोट ॾियूं ॿिया ॾियूं पर असांखे त ॿुधे केरु कोन थो असीं डोड़ियो वञे वोट बि ॾियूं ॿिया बि ॾियूं ॿुधनि था केरु ई कोन था ख़ाली असांखे डोड़ाइनि पिया असांजी का ॻाल्हि ई कोन था ॿुधनि انصاف کیوں نہیں ہے اسا کے لائٹ ایں گیس دیو